अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज पाकिस्तान क्रिकेट टीम के मिडल ऑर्डर ने एक बार फिर मायूस किया शान मसूद, जो कि सीरीज़ के आगाज़ से पहले 2022 के दूसरे टॉप स्कोरर थे। उनसे भी रन्स नहीं हो रहे। एक 50 ज़रूर बनाई, लेकिन उसके बाद मुसलसल दूसरे मैच में नाकाम हुए। हैदर अली भी काम नहीं कर रहे, इफ्तिखार अहमद का बैट भी नहीं चल रहा, खुशदिल शाह भी नाकाम हैं। हमारी मिडल ऑर्डर का क्या होगा? और अगर इस हवाले से बात करूं तो मेरे ख्याल में रिजवान और बाबर आजम की जो पहले की पॉलिसी थी वो सही है। मुझे लगता यही है कि हमारे जो माहरीन हैं उन्होंने इतना ज़्यादा प्रेशर डाल दिया स्ट्राइक रेट का, जिसकी वजह से बाबर आजम भी चकरा कर रह गए हैं। उन्हें समझ नहीं आ रही कि वो अपनी पॉलिसी या अपने नेचुरल खेल के मुताबिक खेलें या तेज़ी से खेल खेलने की कोशिश करें। और आज पाकिस्तान की मिडल ऑर्डर की चंद और खामियां भी सामने आई पाकिस्तान के बैट्समैनों की, उस पर भी बात करेंगे। और मोहम्मद रिजवान ने आज 4 बड़े रिकॉर्ड तोड़े और 4 एजाज़ात भी हासिल किए। इसके साथ साथ वो 2022 के टॉप स्कोरर बन गए। 2021 के में भी वो T20 फॉर्मेट में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले बैटर थे, और इस साल भी अब वो ये कारनामा, ये संग मील अबूर करने में कामयाब रहे हैं। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। और हम सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान के आज की बैटिंग के हवाले से। पाकिस्तान की बैटिंग लाइन मैंने पहले ही कहा है कि रिजवान और बाबर आजम के गिर्द घूम रही है। जिस मैच में ये ओपनिंग शराकत पावर प्ले में टूट जाती है या जल्दी टूटती है, तो फिर उस मैच में पाकिस्तान के लिए मुकम्मल ओवर खेलना मुश्किल हो जाता है। और आज भी 19 ओवर में पाकिस्तान टीम ऑल आउट हो गई। इससे पहले भी यही सेम मुश्किलात आती रही हैं। तो इस हवाले से मेरे ख्याल में बाबर आजम और रिजवान को फिर दोबारा ही हाथ जोड़ने पड़ेंगे। भाई, आप 6 रन फी ओवर के स्ट्राइक रेट से खेल रहे हो, रन रेट से खेल रहे हो, लेकिन विकेट नहीं गवाओ। कम से कम 10-12 ओवर खेलो, तभी जाकर हमारे 20 ओवर पूरे होते हैं। इसके हवाले से कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि जी मैं खामखा ये कहता हूँ, हम इकनॉमी रेट निकाल के देते हैं, रन रेट निकाल के देते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि हमारे जो मिडल ऑर्डर बैट्समैन हैं उनको जो है रिजवान और बाबर आजम ज़्यादा मौका नहीं देते, क्योंकि ज़्यादा ओवर ये खुद खेल लेते हैं और उसके बाद जो है ज़्यादा जो मौका नहीं मिलता बाकी आने वाले बैट्समैनों के लिए। लेकिन आज का मैच की, और बल्कि इससे कई और मिसालें भी सामने आई हैं जब से बाबर आजम आउट ऑफ फॉर्म हुए हैं। तो हमारा कौन सा मिडल ऑर्डर है जो ज़िम्मेदारी निभा रहा है? मुसलसल नाकाम हो रहे हैं। आज के मैच के हवाले से देखें तो आज जल्दी आउट हुए। बाबर आजम सिर्फ 12 गेंदें खेली, 9 रन बनाए। उसके बाद आप आने वाले बैट्समैनों का हाल देखें। शान मसूद 8 गेंदें खेली, 7 रन बनाए। हैदर अली 6 गेंदें खेली, 4 रन बनाकर आउट हुए। इफ्तिखार अहमद ने 14 गेंदें खेली, 15 रन बनाकर आउट हुए। आसिफ अली ने सिर्फ 4 गेंदें खेली, 5 रन बनाकर आउट हुए। मोहम्मद नवाज़ ने सिर्फ 3 गेंदें खेली, सिफर पर रन आउट हो गए। खैर, उनकी गलती अपनी भी थी। शादाब खान ने 2 गेंदें खेली, छक्का भी ज़रूर लगाया, लेकिन रन आउट हुए, उसमें गलती ज़्यादा रिजवान की थी। तो ये हमारे मिडल ऑर्डर का हाल है कि मुश्किल से 10 गेंदें भी नहीं खेल पाते। तो इस हवाले से फिर सोचना पड़ेगा कि पाकिस्तान को क्या हिकमत अमली इख्तियार करना होगी। और इसके हवाले से ये भी है कि शान मसूद, जिनके बारे में मैं भी कह रहा था, सब लोग कह रहे थे कि और बेहतरीन फॉर्म में थे। ऐसा नहीं है कि 2022 में इस सीरीज़ के आगाज़ से पहले दूसरे टॉप स्कोरर थे, दूसरे ज़्यादा रन बनाने वाले बैटर थे, दूसरे ज़्यादा 50+ इनिंग्स खेलने वाले बैटर थे, लेकिन यहाँ आकर वो भी नाकाम हो रहे हैं। उनसे भी तसलसल के साथ रन नहीं बन पा रहे। गो के एक 50 ज़रूर बनाई, लेकिन दीगर 3 मैचेस में वो बुरी तरह फ्लॉप हुए। और यही सूरत हाल हैदर अली की है। खुशदिल शाह को निकालते हैं, हैदर अली को ले आते हैं, हैदर अली को निकालते हैं, खुशदिल शाह को ले आते हैं, लेकिन नतायज में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नतायज वही के वही हैं। और पाकिस्तान को इस हवाले से इवन के फ़खर ज़मान को भी, जब फ़खर ज़मान खेल रहे थे, कदरे इनसे बेहतर ज़रूर थे, लेकिन कमो बेश यही हाल था। तो इस सूरत हाल में पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात होंगी T20 वर्ल्ड कप 2022 में। और आज ख़ास तौर पर देखा गया कि जो गेंद 140 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से ऊपर थी और शॉर्ट पिच हो रही थी, उस पर पाकिस्तानी बैट्समैन शदीद मुश्किलात से 2-4 हो रहे थे। आज ना जाने पता नहीं किस अंदाज में शॉट खेला बाबर आजम ने। शॉर्ट पिच गेंद पर बाउंड्री लाइन पर कैच हो गए, और इफ्तिखार अहमद भी शॉर्ट पिच पर आउट हुए, हैदर अली भी शॉर्ट पिच पर आउट हुए। तो हमारे खिलाड़ी शॉर्ट पिच गेंदों पर बुरी तरह आज फ्लॉप हुए हैं और पकड़े गए हैं कि उनके शॉर्ट पिच गेंद खेलना उनके बस की बात नहीं है। और हरीफ टीमें, हरीफ जो बैटिंग कोच होंगे या दीगर कोचेस होंगे,
پاکستانی بلے بازوں کی اس خامی کو اب نوٹ کریں گے اور انہیں ہر میچ میں آزمائیں گے. تو اس لیے پاکستان کے جو کوچز ہیں، خاص طور پر محمد یوسف کو جو بیٹنگ کوچ ہیں، ان کو اب چاہیے کہ پاکستان کے جو پلیئرز ہیں ان کا شارٹ پچ پر ان کی پریکٹس کروائیں، ان کی یہ خامی دور کریں. کیونکہ نیوزی لینڈ میں ٹرینگولر سیریز کے دوران اور T20 ورلڈ کپ 2022 کے دوران نیوزی لینڈ میں بھی اور آسٹریلیا میں بھی چونکہ پچز تیز ہوں گی، شارٹ آئیں گی، تیز گیندیں آئیں گی، وہاں پر اس طرح کی گیندوں کا سامنا کرنا سیکھنا ہوگا، ورنہ پاکستان کے لیے اس سے بھی زیادہ مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں. تو بہرحال آج رضوان نے ایک بار پھر شاندار بیٹنگ کی، 46 گیندوں پر 2 چوکوں اور 3 چھکوں سمیت 63 رنز بنائے، اور ان کے علاوہ کوئی بھی دوسرا بیٹسمین بڑی کارکردگی نہ دکھا سکا. افتخار احمد نے 15 رنز بنائے اور تیسرے جو ٹاپ اسکورر تھے وہ ایکسٹرا رنز سے فاضل رنز 11 رنز بنے. باقی جو بیٹسمین ہیں ان کی کارکردگی آپ کے سامنے ہیں. تو پاکستان کی جو کارکردگی ہے بیٹنگ لائن کے حوالے سے، اس پر جو لائن ہے مایوسی کی ہے، مایوسی اور پھیل رہی ہے. ایک لائن کھنچ چکی ہے کہ ہمارے جو اوپنرز ہیں وہ کھیلیں گے تو رنز بنیں گے، نہیں تو نہیں بنیں گے. تو یہ چیزیں میرے خیال میں اب ختم ہونی چاہیے. 2 سال ہونے لگے ہیں ہمارا مڈل آرڈر پرفارم نہیں کر رہا. تو موجودہ وقت میں ہم کہہ رہے تھے شعیب ملک آ جائیں، حارث سہیل آ جائیں، لیکن شان مسعود اور حیدر علی کی بات بھی ہم کر رہے تھے، یہ آئے ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑا، ان سے بھی پرفارم نہیں ہو رہا. تو یہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ مایوس کو لگتا ہے کہ قسم اٹھا لی ہے کہ مڈل آرڈر میں جو بھی بیٹنگ کرے گا اس نے رنز نہیں کرنے ہیں. ایون کہ آپ محمد رضوان کو بھیج دیں یا بابر اعظم کو بھیج دیں مڈل آرڈر میں، شاید ان سے بھی رنز نہیں ہوں گے. تو یہ چیز پاکستان کے لیے بہت زیادہ مایوس کن اور الارمنگ ہے. اس کے حوالے سے پاکستان کے کوچز کو کام کرنا ہوگا. اور اس کے علاوہ آج کی شاندار 50 کی وجہ سے محمد رضوان نے ایک بڑا اعزاز اپنے نام کر لیا، جو کہ 17ویں 50 پلس اننگز تھی 2022 میں. وہ 2022 میں سب سے زیادہ 50 پلس اننگز کھیلنے والے پلیئر بن گئے ہیں. اس سے پہلے وہ ان کی 13 تھی، برابر تھے ویل جیکس کے، اور اب وہ ویل جیکس وہیں پر کھڑے ہوئے ہیں 13 50 پلس اننگز کے ساتھ. لیکن 4 50 پلس کا اضافہ کر کے اب رضوان 17 50 پلس اننگز کے ساتھ 2022 میں T20 فارمیٹ کے، چاہے وہ ڈومیسٹک میچز ہوں، لیگ کے میچز ہوں یا انٹرنیشنل میچز ہوں، ان میں سب سے زیادہ 50 پلس اننگز کھیلنے والے بیٹر بن گئے ہیں. اور پاکستان کے شان مسعود 12 50 پلس اننگز کے ساتھ اس فہرست میں تیسرے نمبر پر ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑا اعزاز محمد رضوان نے اپنے نام کیا آج کی شاندار اننگز کھیلنے کے بعد. وہ 1440 رنز کے ساتھ 2022 میں بھی ٹاپ اسکورر بیٹسمین بن گئے ہیں T20 میچز میں. اس سے پہلے 2021 میں بھی وہ یہ کارنامہ سر انجام دے چکے ہیں، اور وہ تاریخ کے پہلے کھلاڑی ہیں جنہوں نے گزشتہ سال ایک سال کے اندر 2000 سے زیادہ T20 رنز بنانے کا ریکارڈ قائم کیا. اور اس کے علاوہ ایک سال میں، ایک کیلنڈر ایئر میں 1000 T20 انٹرنیشنل رنز مکمل کرنے کا بھی ریکارڈ قائم کیا تھا. اور لگتا یہی ہے کہ 2022 بھی T20 فارمیٹ میں ان کے لیے ایک اور ریکارڈ سال ثابت ہوگا. الیکس ہیل 1356 رنز کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں، جبکہ پاکستان کے شان مسعود 1348 رنز کے ساتھ 2022 کے تیسرے ٹاپ اسکورر ہیں T20 فارمیٹ میں. اور اس کے علاوہ محمد رضوان نے ایک اور بڑا کارنامہ سر انجام دیا. آج کی 50 کے بعد ان کا جو سکور تھا سیریز میں 315 رنز ہو گئے ہیں. اب تک 5 میچز کھیلے ہیں، اور یہ تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ کوئی ایک باہمی سیریز یعنی 2 ٹیموں کے درمیان کھیلی جانے والی ایک سیریز میں کوئی بیٹسمین 300 رنز کی حد پار کرنے میں کامیاب رہا. اس سے پہلے کوئی بھی کھلاڑی یہ کارنامہ سر انجام نہیں دے سکا تھا. سربیا کے ڈنبرگ نے 284 رنز بنائے تھے، اور کوئنٹن ڈیکوک نے 255 رنز بنا رکھے تھے 5 میچز میں ایک سیریز میں ویسٹ انڈیز کے خلاف. لیکن اب یہ ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے، اور یہ ریکارڈ اب محمد رضوان کے پاس ہو گیا ہے. وہ تاریخ کے پہلے بیٹر بن گئے ہیں جنہیں ایک باہمی سیریز میں 300 سے زیادہ رنز بنانے کا اعزاز حاصل ہوا. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑا ریکارڈ بھی توڑا محمد رضوان نے. یہ ان کی سیریز میں چوتھی 50 پلس اننگز تھی. 5 میچز میں 4 50 پلس اننگز کھیل چکے ہیں، اور یہ ایک باہمی سیریز میں دنیا کے کسی بھی بیٹسمین کی کھیلی جانے والی سب سے زیادہ 50 پلس اننگز ہیں. اس سے پہلے مختلف بیٹسمین ایک سیریز میں 3 50 پلس اننگز کھیل چکے ہیں، لیکن کسی نے بھی اس سے زیادہ بار 50 رنز کی حد پار نہیں کراس کی تھی. اور اس بار یہ کارنامہ رضوان نے سر انجام دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے مجموعی T20 ورلڈ کپ میں یا دیگر ایونٹس میں کوئی بھی بیٹسمین 4 سے زیادہ 50 پلس اننگز نہیں کھیل سکا. یوں اگر آنے والے جو 2 میچز ہیں اس میں مزید ایک 50 پلس اننگز کھیلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں محمد رضوان، تو یہ تاریخ میں پہلا موقع ہوگا کہ دنیا کا کوئی کھلاڑی کسی بھی ایک ایونٹ کے ورلڈ کپ میں، کسی بھی سیریز میں، کسی بھی ٹورنامنٹ میں 5 50 پلس اننگز کھیلنے والا دنیا کا پہلا کھلاڑی بن جائے گا. اور رضوان اب اس اعزاز سے صرف ایک 50 پلس اسکور کے فاصلے پر کھڑے ہیں.
بہرحال آج رضوان نے تو ریکارڈ قائم کیے، لیکن پاکستان کے مڈل آرڈر نے ایک بار پھر پاکستان کے شائقین کو مایوسی میں مبتلا کر دیا ہے، اور پاکستان کو ہوم سیریز جس میں پاکستان ٹیم کو ایک بڑے مارجن سے جیتنا چاہیے تھا، پاکستان ٹیم جدوجہد کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور یہ T20 ورلڈ کپ 2022 سے آئین قبل ایک الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کے کوچز کے لیے، پاکستان کے کھلاڑیوں کے لیے، اور ان کو فوری طور پر اس پر اپنی جو خامی ہیں ان پر کام کرنا ہوگا، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ دیر تو آلریڈی ہو چکی ہے، لیکن پاکستان کو فوری طور پر ہنگامی بنیادوں پر اپنی جو خامی ہیں ان پر کام کرنا ہوگا۔